अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमने अपने स्टूडियो में बहुत ही अहम शख्सियत को दावत दी है जो कि हमारे जिंदगियों का बहुत अहम हिस्सा है। कोरोना तो अब आया था, ये सदियों से वर्क फ्रॉम होम करती आ रही है। ना कोई फैंसी शोरूम, ना इश्तिहार, ना कोई जुमे की छुट्टी, ना इतवार, फिर भी डिले एंड एक्सक्यूजेस ऑलवेज तैयार। अ लॉट ऑफ वर्क, द लॉट ऑफ प्यार। लेट्स वेलकम दर्जन, मोहल्ले की दर्जन, या सिलाई वाली बाजी बशीरा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सदियों से? ओ हेलो, मैं कोई जिन हूँ? आपने मेरे सर पे सींग देख लिए हैं? नहीं नहीं, आप गलत समझ रही हैं, मेरा इशारा आपके पेशे की तरफ था। ओ भाई, मैं तुमसे ना पहली बार मिल रही हूँ और पहली बार में ही तुमने इशारे करना शुरू कर दिए हैं। यार मैं बात कोई कर रही हूँ, आप अपनी बात का इशू बना के कोई ना कोई जो है वो इशू खड़ा करती जा रही हैं। बड़ी कोई बदतमीज औरत है वैसे आप। यार पूरी बात आप मेरी कोई सुन नहीं रही हैं, मेरी बात का कोई एक हिस्सा उठा के आप उसको इशू बना देती हैं। मैं हूं दर्शन, मैं किसी की पूरी बात नहीं सुनती, और अगर आके मुझे कोई बोल देना कि बाजी आपने सूट खराब कर दिया है, तो मैं कहती हूँ कि आपने मुझे पूरी बात नहीं थी बताई। ओ आई सी, बट डोंट ट्रीट मी लाइक योर कस्टमर आई एम। तो मैं तो एक होस्ट हूँ, आप होस्ट हो या ब्रोस्ट हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो अगले बंदे को कच्चा खा जाती हूँ। बड़ी आदमखोर किस्म की दर्जन है यार आप। अच्छा एक बात बताएं कि ये जो आप काम करती हैं सिलाई कढ़ाई वाला, ये क्यों करती हैं? हाय मेरा भाई, मेरा दिल है कि आप यही बात जाके ना थाने के एसएचओ से पूछे, फिर जो क्यों पे आके आपको एक जोरदार छितर मारेगा ना, तो आपको समझ आ जाएगी मेरी बात की। यार मेरा कहने का मतलब है कि दुनिया में और भी कितने पेशे हैं, तो आपने सिलाई कढ़ाई वाला पेशा ही क्यों चूज किया? इसके पीछे रीजन क्या थी, ये मतलब है मेरा। ओ मेरी बहन, दुनिया में ऐसे बहुत सारे काम है जिसमें अल्लाह ताला रिजक और इज्जत देता है। आप मुझे बताएं, आप पॉडकास्ट क्यों बनाती हैं? फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन कि अल्लाह ताला मुझे रिजक भी दे रहा है और इज्जत भी दे रहा है। हैं किथे? अच्छा टेबल थले है, लगता मेरे पैर न लगी हुई है। यार है कित्थों फड़ लेंदी है? आप पीछे से फैसलाबाद की तो नहीं है? हाँ हाय, तेनू कितना पता लगा वा? बस छोड़ दे इस बात को, आप मुझे ये बताएं कि आपने सिलाई कढ़ाई वाला काम किसी उस्ताद से उस्तादी शागिर्दी में सीखा है या फिर आप किसी यूनिवर्सिटी में गई हैं? हाय अल्लाह माफ़ करे, हमारा ये काम यूनिवर्सिटी से नहीं सीखना चाहिए, सारी उम्र पछताएगा बंदा। हैं ऐसा क्यों है? बड़ा भरा रियाज नामी ग्रामी महल्ले का दर्जी है, उन्हें अपने बेटे नू यूनिवर्सिटी भेजा दर्जी बनने ਲਈ। दर्जी बनने के लिए यूनिवर्सिटी कौन भेजता है? ओ की कहते ने, फैशन डिजाइनर। हाँ हाँ फैशन डिजाइनर। ओ हाँ हाँ फैशन डिजाइनर। एडा शी जवान मुंडा सी, 3-4 साल बाद शी मेल बन के आ गया। ਉਹਨੂੰ ਤੇ मैं अपनी कुड़ी देनी सी, लगता मैनू लैनी पैनी है। अच्छा चले रोना बंद करें, मैडम के लिए पानी लेके आओ यार। शटिंग मंगवा लो, शटिंग। अशटिंग ले आओ यार, लाल रंग की लेके आना, और गरम ना लेके आना, ठंडी लेके आना। अगर गरम स्टिंग पियो ना तो ऐसा लगता है जैसे खंग वाला शरबत पी रहे हो। बात तो दुरुस्त है वैसे। अच्छा एक बात बताएं कि बिजनेस कैसा जा रहा है आजकल आपका? हाय अल्लाह, क्या बताऊँ आपको, इतनी महंगाई हो गई है, जो लोन का सूट 6,000 का होता था वो अब 12,000 का हो गया है, लेकिन बाजियां खरीद रही हैं। ब्रांड वालों के साथ इन्होंने कोई लड़ाई नहीं करनी होती, लेकिन हमारे साथ इन्होंने 50-50, 100-100 रुपए पे लड़ाई करनी है। हमारी रोजी तो वहीं की वहीं खलोती है। लेकिन फिर आप कैसे गुजारा करती हैं? ये बता करके कि आपका सारा कपड़ा लग गया, पीछे कुछ नहीं बचा। यानी आप वो कपड़ा साइड पे कर लेती हैं? हाँ तो अपने बच्चों को भी साइड पे कर लेती हूँ जब बाजियां ऑर्डर देने आती हैं ना। बच्चों को क्यों साइड पे कर लेती हैं आप? वो हमारे बच्चों ने बाजी के कपड़ों में से जो कपड़ा बचा होता है उसका ड्रेस पहना होता है ना। वाह दीदी वाह, वाह दीदी वाह। तो और क्या करें, हमारे बच्चों का हमने ही सोचना है, और तो किसी ने सोचना नहीं है। अच्छा एक और आपसे शिकायत की जाती है कि आप जो है ना वो बहुत बड़ा डिले करती हैं। ऐसा क्यों है कि जो आपको टाइम बताया जाए आप कभी उस पर सूट नहीं देती? तो बाजियां कौन सा सही टाइम बताती हैं? मुझे कहती हैं कि हमारे बच्चों की शादी जो है वो, हमारे भाई की शादी 30 को है, जबकि होती 37 को है। 37 मतलब के 7 दिन बाद पहले ही रोला डाल के रखा हुआ होता है इन्होंने। तो आप भी सूट बनाकर दे दिया करें ना इनको टाइम पर। मर भी जाऊं ना तब भी इनको सूट टाइम पे ना दूं। मैं तो एन एक दिन पहले देती हूँ या फंक्शन वाले दिन देती हूँ। क्यों इतनी जान क्यों सुखाती हैं आप उनकी? देखें जब मैं उनको सूट फंक्शन वाले दिन देती हूँ ना, वो औखा सौखा होके पहन ही लेती हैं,
لیکن اگر ان کو سوٹ میں پہلے دے دوں تو مسئلے لے کر آ جائیں گی. سوٹ ٹائٹ ہے، سوٹ بہت کھلا ہے، سوٹ لمبا ہو گیا ہے، سوٹ چھوٹا ہو گیا ہے، چی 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 کر کے میرا ٹائم خراب کرتی ہیں اور میرا دماغ بھی خراب کر دیتی ہیں. وہ میرا ٹائم ویسٹ کرتی ہیں اور میں بہت بزی ہوتی ہوں. اچھا ایک بات بتائیں، اگر آپ سے غلطی ہو جائے تو پھر آپ کیسے جسٹیفائی کرتی ہیں اس کو؟ میرے پاس 100 طریقے ہیں، اپنی غلطی تو میں نہیں مانتی. اگر سوٹ مجھ سے ٹائٹ سل جائے نا تو میں باجی سے کہتی ہوں کہ میرا ناپ تو بالکل ٹھیک ہے، آپ تھوڑی سی موٹی ہو گئی ہیں. اور اگر کپڑے کھلے سل جائیں تو میں کہتی ہوں واہ باجی مبارک ہو، آپ کے کپڑے تو کھلے ہو گئے ہیں، آپ پتلی ہو گئی ہیں. اچھا میں نا آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، ہمارے محلے میں نا ایک نئی نویلی دلہن آئی، اس نے اپنا پہلا سوٹ مجھے سلنے کے لیے دے دیا. میں نے وہ سوٹ نا تھوڑا زیادہ ہی کھلا سی دیا، وہ میرے گھر لاما لے کے آ گئی. لیکن میں نے اپنی غلطی نہیں مانی، میں نے بھی کہہ دیا کہ یہ سوٹ میں نے اس ٹائم کے لیے سیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو خوشی دکھائے گا تو پھر آپ کو کھلے کپڑوں کی ضرورت ہوگی نا. بیچاری شرما کے گھر بھاگ گئی، میری بھی عزت بچ گئی اور میرا ٹائم بھی بچ گیا. واہ دیدی واہ. اچھا ایک بات بتائیں کہ جیسے سیزن آتا ہے مختلف بزنسز کا، تو آپ کے بھی کیا سال میں سیزن ہوتے ہیں؟ ہاں ہوتے ہیں، ہمارے سیزن بھی ہوتے ہیں. عید کا سیزن، شادیوں کا سیزن، فورینرز کا سیزن، سارے سیزن ہوتے ہیں. فورنرز کا سیزن مطلب وہ کیسے؟ ہاں ہمارے پاس انٹرنیشنل کلائنٹس ہیں، بڑی دور تک پہنچ ہے ہماری. اچھا انٹرنیشنل کیا ملکہ برطانیہ آپ سے سوٹ سلواتی ہیں؟ مجھ سے سلواتی نا تو تھوڑی سونی لگتی، پتہ نہیں کس پینڈو ڈیزائنر سے سلواتی ہے. لیکن وہاں کے شہری بھی نا بڑے سیانے ہیں. وہاں کے شہری مطلب جو گورے ہیں؟ نہیں نہیں کالے گورے جو وہاں پہ پاکستانی رہتے ہیں، میرے سے تو سوٹ سلواتے ہیں. او آئی سی. ہاں ہاں وہ بھی آئی سی، سال 6 مہینے بعد چکر لاندے ہیں. ایک ایک بی بی 20 سوٹ سلواتی ہے، پھر میں لوکل گاہک کو نا منہ نہیں لگاتی اور ریٹ بھی چک دیتی ہوں. دیٹس ویری زیادتی ود دا لوکل کلائنٹس. لوکل گاہکوں کے نا بڑے ہی نخرے ہیں، 15 ہزار کے انہوں نے سوٹ لے لینے ہیں، لیکن لیس انہوں نے 200 روپے کی لگوانی ہے. اینڈ پہ میرے ساتھ بحث کر کے 150 روپیہ دے کے جانا ہے. او آئی سی، یہ تو واقعی بہت بری بات. اچھا ویسے یہ بات مجھے بتائیں کہ باجیاں جب آپ کو آتی ہیں ناپ اور ڈیزائن دینے کے لیے تو اتنا ٹائم ان کو کیوں لگتا ہے یہ ناپ اور ڈیزائن دینے میں؟ مجھے لگتا ہے آپ کے شوہر بھی ان مردوں میں سے ہیں جو باہر گھنٹہ گھنٹہ ویٹ کرتے ہیں. جی ہاں آپ ان مردوں کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی میں ان سے یہی کہوں گی کہ ہمارے محلے میں آتی جاتی لڑکیوں کو نا کم تاڑا کریں. ویسے ناپ لینے میں تو ہمیں صرف 5 منٹ لگتے ہیں، باقی ٹائم میں تو ہم صرف چگلیاں کرتے ہیں. چگلیاں؟ ہاں نا چگلیاں، کوئی اپنی ساس سے دکھی ہوتی ہے، کوئی اپنی نند سے دکھی ہوتی ہے، کوئی اپنے بچوں سے دکھی ہوتی ہے، پھر وہ سارے دکھ سکھ مجھ سے پھول کے جاتی ہیں، ہلکی ہو جاتی ہیں نا بیچاریاں. او آئی سی، یعنی کہ آپ درزن ہونے کے ساتھ ساتھ تھراپسٹ بھی ہیں. ہاں ہاں بے نظیر ٹانکا بھی آتا ہے مجھے. ویری گڈ. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ آج کل ریڈی میڈ کپڑوں کا جو ٹرینڈ بڑھتا جا رہا ہے تو آپ کو نہیں لگتا یہ جو پریٹ ہے یہ بڑا خطرہ ہے آپ کے بزنس کے لیے؟ برانڈ پریٹ فروٹ جو ہے نا بناتے ہیں ماڈلوں کے حساب سے، اور ہمارے محلے میں جو آپ کو ماڈلز ملیں گی نا وہ ہوں گی 1970 کی. بیچاری غلطی سے اگر سوٹ لے بھی لے نا یہ پریٹ پروٹ جو بھی ہیں تو وہ لے کے ہمارے پاس ہی آتی ہیں، باجی کھلا کر دو تنگ کر دو. پھر میں بھی ان سے ساری سلائی کے پیسے لیتی ہوں، بولتی ہوں ادھیڑ کے جو سارا سلائی کیا ہے. او آئی سی، یعنی کہ آپ کی 5 انگلیاں گھی میں ہیں. ہاں تو گھی کتنا مہنگا ہو گیا ہے، جو دکان والے درزی ہیں ایک سوٹ کا 1000 لیتے ہیں اور باجیاں ہمیں صرف 600 روپے دے کے کہتی ہیں تم نے بڑا کرایہ دینا ہے، گھر پہ ہی تو بیٹھی رہتی ہو. بندہ ان سے پوچھے گھر کے سارے کام میں کرتی ہوں، ہانڈی روٹی میں کرتی ہوں، بچوں کو میں سنبھالتی ہوں، صفائی صفائی سارا کچھ میں کرتی ہوں، کپڑے بھی سیتی ہوں، میں بھی انسان ہوں، آکٹوپس تو نہیں ہوں میں بھی. آکٹوپس اتنا بھی نہیں پتا، سمندری کیکڑا جس کی شکل بالکل آپ جیسی ملتی ہے. یو مین آکٹوپس؟ ہاں وہی. جب سے گڈو کے پاپا اللہ کو پیارے ہوئے ہیں نا یہ مجھے پتا ہے کہ اور مجھے ہی پتا ہے کہ میں گھر کو کیسے چلا رہی ہوں. وہ تو شکر ہے میرے ابو نے مجھے ہنر سکھا دیا تھا، اس لیے میں گھر بیٹھ کے حق حلال کی روزی کما رہی ہوں. میں آپ لوگوں سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں، یہ جو پڑھائی کے نام پہ الٹی سیدھی ڈگریاں سکھا رہے ہیں نا آپ اپنے بچوں کو، اس سے اچھا ہے آپ انہیں کوئی ہنر سکھائیں. بے شک آپ ان کو سلائی کا کام نہ کروائیں، آپ کوئی کمپیوٹر کا کورس کرا لیں، اس کے علاوہ 100 طرح کے طریقے ہیں جس کے ساتھ لڑکیاں گھر بیٹھ کے کام کر سکیں.